Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rizwa nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Allahumma alhimna rushdan wa'izna min sharuri anfusina Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tiba'a Allahumma arinal batila batilan warzuqna jtinaba Ameen summa ameen Tafseer Surah Al-An'am Ayat number 99 وَهُوَ الَّذِي أَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَخْرَجْنَا بِهِ نَبَاتَ كُلِّ شَيْءٍ فَأَخْرَجْنَا مِنْهُ خَزِرًا نُخْرِجُ مِنْهُ حَبًّا مُتَرَاكِبًا اور وہی ہے جس نے آسمان سے پانی برسایا پھر اس کے ذریعے سے ہر قسم کی نباتات اگائیں پھر اسی کے ذریعے ہرے بھرے کھیت اور درخت پیدا کیے اور پھر ان سے تے بتے چڑے ہوئے دانے نکالے پچھلی کچھ آیات میں اللہ سبحانہ تعالی چونکہ سورہ الانعام کا موضوع بنیادی طور پر توحید کے دلائل اور اسبات اور شرک کی نفی ہے بنیادی مضمون سورہ الانعام کا شرک کی نفی شرک کی پہچان شرک کی تردید اور ظاہر شرک کی تردید تب ہی ممکن ہے جب دلائل توحید ہوں گے اسبات توحید ہوگا اور اسبات توحید اور دلائل توحید کہاں سے ملیں گے اللہ کی صفات کے ساتھ وہ نشانیاں کائنات میں وہ آیات میں قرآن میں اللہ کی ذات اس کی صفات اس کے اختیارات اس کی طاقت اس کی پہچان کے نشانیاں ہوں گے تو ہی توحید کی پہچان ہوگی توحید دل میں راسخ اور پختہ ہوگی تب ہی شرک کو پہچاننا اور اس سے اجتناب اور کراہت ممکن ہوگی تو نشانیاں اللہ سبحانہ تعالیٰ توحید کے دلائل زمین اور آسمان میں توحید کے دلائل دیے جا رہے ہیں میں نے آپ کو بہت دفعہ یہ بات سمجھائی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جب قرآن میں کوئی بھی بات سمجھانا چاہتے ہیں اور سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں تو اللہ چار طریقہ کار اپناتے ہیں بس اوقات اللہ سبحانہ تعالیٰ کائنات کی نشانیاں دکھا کر وہ بات سمجھاتے ہیں ارد گرد زمین آسمان چرند پرند حیوانات نباتات اپنی مخلوق اپنی تخلیق کائنات کی نشانیاں دکھا کر ایک ٹاپک ایک بات اللہ سبحانہ تعالیٰ جب یقین کروانا چاہتے ہیں باور کروانا چاہتے ہیں اس کی طرف قائل مائل کروانا چاہتے ہیں تو پہلا طریقہ کیا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کائنات کی نشانی وہی جو اقبال نے کہا اور خوبی کہا کھول آنکھ زمین دیکھ فلک دیکھ فضا دیکھ مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ مخلوق کو دیکھ کر خالق کی پہچان دلوائی جاتی ہے یہ پہلا طریقہ دوسرا طریقہ جو اکثر قرآن میں نظر آتا ہے وہ کلام الہی میں اللہ سبحانہ تعالیٰ قاری قرآن کو اس کی اپنی ذات میں سے نشانیاں دکھاتا ہے اسی بات کو سمجھانے اسی بات کی لوجک دی جاتی ہے قاری قرآن کی اپنی ذات میں سے اس کے اردگرد اس کے دائرہ کار میں سے اس کے جسم اس کے اعضاء اس کے سرکل آف لائف میں سے اس کو مثالیں دی جاتی ہیں پھر تیسرا طریقہ کار اسی بات کو سمجھانے کا اللہ سبحانہ تعالیٰ بسا اوقات اسی سیٹنگ میں یا بسا اوقات دوسری جگہ پر ماضی کے تذکرے گزشتہ قوموں کے حالات گزشتہ قوموں کی تاریخ کی رودادیں سنا کر یہ بات میں تمہیں سمجھا رہا ہوں یہ بات میں نے پچھلی قوموں کو بھی سمجھائی تھی جنہوں نے نہیں مانا تھا دیکھو ان کا انجام کیا ہوا اور ماننے والوں کا حال کیا ہوا ماضی کے قصے اور ہسٹری کی روداد کیوں؟ لَعِبْرَةُ لِلُولِ الْأَبْصَارِ دیکھنے والوں سمجھنے والوں کے لیے عبرت تاکہ ہسٹری اپنے آپ کو ریپیٹ نہ کرے اور پھر چوتھا طریقہ اللہ کے دلائل کا مستقبل یعنی ماضی کے بعد مستقبل کے حالات کہ دیکھو یہ حقیقت یہ حکم یہ بات یہ چیز میں تمہیں سمجھا رہا ہوں اس کو مان لوگے تو پھر مستقبل میں یہ جنت کے انعامات پاؤ گے اور اگر ان کو ماننے سے انکار کرو گے تو جہنم کے نظارے اور حشر کے عذاب کا تذکرہ کر دیا جاتا ہے یہ چار طریقے موجود سورہ انعام میں بنیادی طور پر کیا چیز سمجھائی جا رہی ہے توحید کا اسبات اور شرک کی نفی کی جا رہی ہے ان آیات میں جو پچھلے سبق میں ہم نے پڑھی اور آج کے سبق میں ہم پڑھیں گے بنیادی طور پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کائنات کی اور اپنی تخلیق اور مخلوقات کی نشانیاں دکھا کر توحید کے دلائل اور شرک کی نفی کر رہے ہیں کل کے سبق کے اختتام میں ہم نے دیکھا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دن اور رات
یعنی آسمان اور زمین کی نشانیاں, قول آنکھ زمین دیکھ فلک دیکھ دکھایا جا رہا ہے. ہمیں زمین اور آسمان میں دن اور رات کا تذکرہ کیا گیا کہ کیسے آسمان کے اوپر اندھیرے کے اندر وہ چادر تاریکی کی پھٹتی ہے اور زمین کے اوپر روشنی آ جاتی ہے, اور زمین کے اوپر اس رات کے اندھیرے کو چاک کرنے کے بعد زمین کے اوپر دن آ جاتا ہے. یہ پہلی نشانی ہمیں کل کے سبق میں پڑھی اختتام میں. پھر اس کے بعد اسی سورج چاند ستارے زمین اور آسمان کا ریلیشن شپ, آسمان میں سورج آتا ہے تو زمین کی کیفیت اور حالت, آسمان میں چاند آتا ہے تو زمین کا دن کا رات کا حصہ. اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر اسی طرح نشانیاں بتاتے ہوئے بتایا کہ اللہ کے حکم سے اللہ آسمانوں پر اپنے عرش پر حکم دے کر زمین میں جب تمہیں بھیجتا ہے تو تمہاری ایک مستقر اور ایک مستعودین, ایک تمہاری سونپے جانے کی جگہ اور ایک تمہاری قرار پکڑنے کی جگہ. اللہ کے آسمان سے حکم پر زمین پر تمہاری یہ دو جگہ مقرر کر دی جاتی ہیں. اب اسی زمین اور آسمان کا تذکرہ جاری ہے کہ وہی اللہ ہے, اسی واحد رب کی پہچان کروائی جا رہی ہے کہ وہی رب واحد ہے جو اس آسمان سے پانی برسا کر اس زمین سے نباتات اگاتا دیتا ہے. وہی زمین اور آسمان کی نشانیاں دکھا کر اس زمین اور آسمان کے واحد رب کی پہچان, اس کی ذات, اس کی صفات, اس کے اختیارات اور اس کی طاقت اور اس کے کمالات کا پہچان کروائی جا رہی ہے. ان چیزوں کی پہچان ہوگی تو توحید دل میں راسخ ہوگی, توحید دل میں جمے گی تو شرک نفی آسان ہو جائے گی. وہی ایک رب ہے جو کیا کرتا ہے, آسمان سے پانی برساتا ہے اور پھر اسی آسمان سے برسنے والے پانی سے وہ زمین سے نباتات اگاتا ہے. یہ زمین اور آسمان کے درمیان ایک زبردست لنک قائم کرنے والا رب بھی وہ واقع ذات. یہ واٹر سائیکل اور یہ رین سائیکل کا یہ جو ربط ہے, یہ بہت زبردست ربط ہے زمین اور آسمان. زمین کے اوپر پانی مختلف شکلوں میں, ذخیروں میں, دریاؤں میں, سمندروں میں, ندی میں, نالے میں, مختلف شکلوں میں پانی, اور پھر آسمان پہ سورج چمکتا ہے. اس پانی زمین کے پانی سے بخارات اٹھ کر کہاں جاتے ہیں, لنک ہے نا زمین اور آسمان. پانی زمین پر ہے, سورج آسمان پر ہے, سورج کی کرنیں زمین کے اس پانی پر پڑتی ہیں, اس کو گرم کرتی ہیں, حرارت کی وجہ سے یہ بخارات بن کے کہاں جاتے ہیں, یہ آسمان کی طرف جاتے ہیں. وہاں پہ ہوائیں ان کو جمع کر کے بدلیوں کو بادل بناتی ہیں, اور یہ پانی آسمان سے برس کے پھر کہاں آتا ہے, جہاں سے چلا تھا وہیں آ جاتا ہے. یہ گردش زمین اور آسمان کے درمیان یہ کنٹرول کرنے والا کون ہے, وہ تمہارا واحد رب ہے. ایک ریمارکیبل, ایک ٹریمینڈس واٹر سائیکل رننگ بٹوین دا اسکائیز اینڈ دا زمین, زمین اور آسمان کے درمیان یہ لنک واٹر سائیکل کا, یہ رن کرنے والا تمہارا رب واحد ہے. اور یہ صرف واٹر سائیکل رن نہیں کرتا, اس کے اور بہت سے فائدے ہیں, لیکن اسی برسنے والے بارش سے جو اس زمین سے اٹھتا ہے, آسمان سے وہی پانی برسا کے زمین سے پھر کیا اٹھاتا ہے, صرف بخارات نہیں وہ نباتات بھی اٹھا دیتا ہے. اس کا کنٹرول, اس کی قوت, اس کی طاقت, اس کی ربوبیت, اس کی ملکیت اور اس کی کتنی زبردست تخلیق اور علم کی پہچان دی جا رہی. اور پھر جب وہ پانی, ایک ہی قسم کا پانی گراتا ہے, ایک ہی قسم کی زمین پر گراتا ہے, اور زمین میں سے کیا اگاتا ہے, ہرے ہرے درخت اگا دیتا ہے, اور کہیں درخت اور کہیں وہ ہرے بھرے کھیت پیدا کر, اینڈلس کھیت, لہلہاتی کھیتیاں کہیں اس بارش سے آ جاتی ہیں اور کہیں ہرے بھرے درخت پیدا کر دیتا ہے. پھر انہی کھیتیوں میں, انہی درختوں میں, انہی پودوں میں, انہی نباتات میں کہیں وہ کھیت لہلہاتے ہیں, کہیں وہ کھیتیاں اگتی ہیں اور کہیں وہ درخت اگ جاتے ہیں. بارش بھی ایک, ہوائیں بھی ایک, سورج بھی ایک, زمین بھی ایک, کہیں اس بارش سے کھیتیاں لہلہاتی ہیں, کہیں اس سے درخت اگ جاتے ہیں. ان کھیتیوں کے اندر بھی اور ان درختوں کے اندر وہ کیا کرتا ہے, ان میں تہ بتہ چڑے ہوئے دانے نکال دیتا ہے. ظاہرتاً یہ درخت اور کھیتیاں ظاہرتاً فرق ہیں, لیکن ان کے اگنے والے بسا اوقات وہ میوہ جات ایک جیسے ہوتے ہیں, تہ بتہ لگے ہوئے دانے. یہ سب کیا ہے, اللہ کی تخلیق, اس کے علم, اس کے قدرت, اس کی طاقت, اس کے کمالات, اس کی ربوبیت, اس کے تمام کے تمام کنٹرول اور اس کی خبرگیری کی علامتیں نہیں ہیں کیا؟ یہ زبردست چیزیں اللہ کی پہچان نہیں دے رہی؟ تہ بتہ لگے ہوئے دانے. اگر آپ دیکھیں ایک مٹر کی پھلیاں اور مٹر کا ایک پوڈ, اس کے اندر کیسے خوبصورت وہ دانے جو ہیں وہ جڑے ہوتے ہیں. 5 سے 6 سے 7 دانے وہ ایک مٹر کی پھلی کے اندر ایسے جیسے جڑے ہوئے ہیں اور اس کے اندر موجود ہیں, اور اللہ نے کیسے ان کو ریپ اپ کیا ہوا ہے. اگر آپ پھلیاں دیکھیں, وہ پھلیاں جو دالوں کی ہیں, جو پلسز کی ہیں, وہ کتنی خوبصورت ہیں. وہ الگ دانوں کی شکلیں ہیں جن کو اللہ نے جمع کر کے کتنے خوبصورت طریقے سے پیک اپ کر دیا, اور پھر
وہی دانوں کو اللہ گندم کے خوشے اور وہ سٹے کی شکل میں لے آتا ہے اور ایک بہت خوبصورت وہ چھلی کون کتنا خوبصورت وہ لائنوں کی لائنیں لگے ہوئے وہ دانے کتنے خوبصورت ہیں اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ کا وہ ایک بھٹا ہی دیکھ لیجئے ایک وہ سٹا دیکھ لیجئے اس مکئی کے پودے کا ایک سٹا دیکھ لیجئے کیسے وہ سرکل میں بھی وہ دانے ایک لائن میں چلتے ہیں سرکل اور پیٹرن بھی ہیں اور ان کی لمبی لائنیں بھی ہیں کتنی خوبصورت ان کی شیپس ہیں اور کیسے وہ خوبصورت موتیوں کی طرح ایک کے ساتھ دوسرے جڑے ہوئے ہیں اور کیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نیچے اس پورے کے پورے اس سٹے کے اندر نیچے وہ کیسے کپس بنائے ہوتے ہیں جس کے اندر وہ دانے سیٹ ہوئے ہوئے ہوتے ہیں یہ کیا ہے کبھی وہ مٹروں کے دانوں کو اکٹھا کر دیتا ہے کبھی وہ پھلیوں کے دانوں کو اور طرح سے جوڑتا ہے کبھی وہ اس بھٹے کے سٹے کے اندر کبھی وہ گندم کے خوشے کے اندر اور کبھی وہ چاول کے سٹے کے اندر اور کبھی اسی طرح انار کے پھل کے اندر ان دانوں کو جوڑ دیتا ہے کیا انار کے دانے ان کا جوڑنا اور کیسے وہ ان کو گول شیپ کے اندر کتنے خوبصورت طریقے سے ایسے لگتا ہے جیسے نگینے جوڑے ہوئے کسی زیور کے اندر تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تہ بتہ چڑے ہوئے دانے کتنی مثالیں فَبِعَيِّ عَلَىٰ رَبِّكُمَ تُقَذِّبَانَ بتاؤ یہ دانے ہیں جو تہ بتہ جڑے ہیں ان کے خوشوں میں ان کے گچھوں میں کتنی نشانی اور کہیں اللہ ایک ریپر کے اندر ایک پیکنگ کے اندر ان دانوں کو جوڑ دیتا ہے اور کہیں اللہ پھلوں کو علیحدہ علیحدہ پیک کر کے اس کے شگوفے کھجوروں کے شگوفے اور پھلوں کے گچھوں کے گچھے بنا دیتا ہے ایسا ہے کہ نہیں کتنے خوبصورت اور کتنے انواع اقسام کے پھل ہیں کتنے انواع اقسام کی سبزیاں اور یہ میوہ جات ہیں کہیں وہ سارے کے سارے دانے ریپر کے اندر ہیں اور کہیں ایک ایک دانہ الگ الگ ریپٹ اور وہ گچھے کی اور شگوفے کی شکل میں کھجور میں الگ الگ گچھا کھجور میں الگ الگ کھجور ہے اور وہ ریپٹ ہے وہ کورڈ ہے وہ پیکڈ ہے اور وہ اتنے بڑے خوبصورت گچھوں کی شکل میں اور وہ کیا ہے پھلوں کے گچھوں کی گچھے پیدا کرتا ہے جو بوجھ کے مارے جھکے پڑ رہے ہیں کیسے پھلوں کے اوپر درختوں کے اوپر وہ اور آپ دیکھیں کہ یہ سارے کے سارے پھل یہ کیسے ہیں انگور زیتون انار کے باغ لگا دیئے جن کے پھل ایک دوسرے سے ملتے چھلتے بھی ہیں اور ہر ایک کی خصوصیتیں ایک دوسرے سے جدا بھی ہیں اگر صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پھلوں کو دیکھ لیجئے تو وہ پھل یہ اللہ کی پہچان کے لیے بہت اس کی طاقت اس کی قدرت اس کے کمالات اس کے علم اس کے احسانات اس کی محبت اس کی رحمت اس کے کرم اس کے فضل اور اس کے احسانات کو پہچاننے کے لیے اس کے پھل ہی کافی ترکاریاں دیکھ لیں تو وہ ترکاریاں کافی کتنے کتنے خوبصورت پھل ہیں اگر آپ دیکھیں یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں انگور اور زیتون اور قرآن کا بھی اجاز دیکھیں کہ جب اس میں قرآن کی بات آتی تو کتنا ربط ہے انگور اور زیتون دیکھیں دونوں انگور اور زیتون اگر میں یہاں بیٹھی ہوں اور ذرا ادھر کر کے ایک ٹیبل پہ پڑے ہیں نا تو انگور اور زیتون ظاہرتاً بالکل ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہیں زیتون کا کلر کیا ہوتے ہیں دو کلر کے ہوتے ہیں اولیوز زیتون ایک گرین اور بالکل ایک ڈارک جیٹ بلیک کلر میں ہوتے ہیں اور انگور کے دو کلرز کون سے ہوتے ہیں بالکل اس سے ملتا جلتا اولیو گرین کلر کا ہوتا ہے انگور کا کلر بھی وہی کلر ہوتا ہے جو گرین کلر کے انگور ہوتے ہیں وہ بالکل گرین اولیوز کی طرح کے ہوتے ہیں اور جو کالے انگور ہوتے ہیں ڈارک پرپل ہوتے ہیں ان کا بھی بالکل اولیوز کی طرح کا کلر ہوتا ہے تو اگر دور انگور اور دور جو ہے وہ زیتون پڑے ہوگے نا دور سے رنگت کی پہچانے دونوں قسموں کے انگوروں اور دونوں قسموں کے زیتونوں کے رنگ ایک جیسے ہیں دونوں کی شکل بھی ایک جیسی ہوتی ہے دونوں چھوٹے چھوٹے اور گول گول ہوتے ہیں اور دونوں کی ظاہری شکل بالکل دور اور ان کی ارینجمنٹ بھی ایک جیسی ہوتی ہے زیتون جو ہیں اولیوز جو ہیں وہ بھی گچھوں کی شکل میں اپنے درخت پہ لگتے ہیں اور اسی طرح انگور جو ہیں وہ بھی گچھوں کی شکل میں لگتے ہیں تو دور سے اگر ایک زیتون کا گچھا پڑے اور دور ایک پھل کی ٹوکری میں انگور کا گچھا پڑے نا ویسے ہی گول ویسے ہی ہرے ویسے ہی سیاہ اور ویسے ہی گچھے میں دور سے فرق نہیں پتا چلے گا لیکن دا مومنٹ آپ اس کو ٹچ کریں گے آپ کو فوراں پتا چل جائے گا اس کی کنزسٹنسی فرق ہے انگور جو ہے وہ بہت ہی نرم سا ہوتا ہے چھوٹا سا بیلون ہے وہ رس کا بھرا ہوا اور وہ جو ہے وہ سالڈ گودے والی چیز ہے فوراں دور سے دونوں بالکل ایک دوسرے ملتے جلتے ہیں ٹچ کرتے سار پتا چل جاتا ہے نہیں نہیں یہ مجھے انگور لگ رہا تھا یہ تو زیتون ہے اور یہ مجھے زیتون لگ رہا تھا یہ تو ہاتھ لگاتے سار یہ تو نرم سا ایک بول ہے جوس کا کٹھا بابا اور پھر صرف ہاتھ لگاتے نہیں اگر اس کو ذرا سا کھولتے ہیں تو اندر اس میں رس بھرا ہوا ہے اور اس میں کیا اس میں تو گودہ ہے سالڈ اس کے انگور کے اندر تو کوئی گٹلی نہیں ہے اور کچھ ہوتے ہیں جن کے اندر باریک سا دانہ بھی ہوتا ہے لیکن زیتون کے اندر تو باقاعدہ اس کا بیج ہوتا ہے
हाथ लगाते सार पता चल गया, उसको खोलते सार पता चल गया, उसके बीच से उसका फर्क पता चल गया। और अगर जायका लें तो इतना फर्क, तासीर लें तो इतनी फर्क, एक गर्म एक ठंडा, एक और असर, एक दूसरा असर, एक विटामिन्स के साथ भरा हुआ और एक और पता नहीं तेल के साथ और कितनी कितनी और चीजों के साथ भरा हुआ। देखने में बिल्कुल एक जैसे थे, फर्क पता भी नहीं चल रहा था, लेकिन इतने फर्क, स्मेल भी फर्क, टेस्ट भी फर्क, टच भी फर्क, कंसिस्टेंसी भी फर्क, इंग्रेडिएंट्स भी फर्क, तासीर भी फर्क, और हालांकि दूर गुच्छे पड़े हुए तो दोनों एक जैसे लग रहे। ये मेरा रब है, एक जैसा भी बना देता है और मुतफर्रिक भी बना देता है, तासीर और उसके इफेक्ट्स फर्क कर देता है। अनार को आप देखें कितना खूबसूरत है वो फल। अनार को अगर जाहिरतन देखे तो उसकी साख्त और उसकी वो बड़ी हुई डंडी और उसके ऊपर उसका ऐसे लगता है जैसे वो ताज रखा हुए, बाहर से देख के इतना खूबसूरत लगता है, और जब उसको काट लें तो बाहर से ज्यादा वो अंदर से खूबसूरत लगता है। मतलब आपने शायद कभी अनार की उस साथ और उस अरेंजमेंट के ऊपर गौर नहीं किया होगा, किस तरह वो पतली पतली झिल्ली की तरह के वो लेयर्स हैं जिसके साथ उसके कंपार्टमेंट्स बने हुए हैं, और उन कंपार्टमेंट्स के अंदर गुच्छे हैं उसके उसके दानों के, और उन कंपार्टमेंट्स के साथ वो रैप अप करके छोटे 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 अंदर हिस्से हैं, और फिर उसको बाहर से इतने खूबसूरत के कवर के साथ रैप अप कर दिया। अंगूर हैं, जैतून हैं, अनार के बाग हैं जिनके फल एक दूसरे से मिलते जुलते हैं, और हर एक की खसूसियात जुदा जुदा भी हैं। अल्लाह सुबहाना ताला ने ये फल ही जो बनाए हैं कितने खूबसूरत हैं और कितने फर्क हैं और कितने ज्यादा, मतलब आप देखें कि हर फर्क, हर हर फल, तरबूज गोल है ग्रीन है लेकिन इतना बड़ा है, और अमरूद गोल है ग्रीन है लेकिन छोटा है, कलर भी एक है, शेप भी ऑलमोस्ट एक है, लेकिन कितना क्रॉस फर्क है। अल्लाह ने इनकी कवरिंग्स अलग बना दी, इनके रंग अलग बना दिए, इनकी खुशबुएं अलग बना दी, इनके टेस्ट अलग बना दिए, इनकी पैकिंग्स अलग बना दी, इनकी तासीरें अलग बना दी, इनकी ताकतें तवानाइयां अलग बना दी। और फिर आपने कभी गौर किया, अगर आप सिर्फ सिट्रस ही देख लीजिए, किन्नू माल्टे संतरे देख लीजिए, है तो सब सिट्रस ही, लेकिन क्या ख्याल है सिर्फ देख के फर्क पता चल जाता है। माल्टे को, मुसम्मी को, किन्नू को, फ्रूटर को, ग्रेपफ्रूट को, लेमन को, यहां तक के चाइनीज लीमू और तरह का है, देसी लीमू और तरह का है तो सब सिट्रस ही, सब एक ही तरह के सिट्रस हैं। दूर से देखने पर इनकी पहचान है, ये माल्टा, ये संतरा, ये किन्नू है, ये फ्रूटर है, ये रब है। एक ही तरह का रंग है, एक ही तरह की साख्त है, एक ही तरह के दरख्त है, उन दरख्तों के पत्ते भी एक जैसे हैं, लेकिन माल्टे और किन्नू का फर्क देखने से पता चल जाता है, उनकी स्किन को हाथ लगाने से पता चल जाता है, स्मेल से पता चल जाता है, टेस्ट से पता चल जाता है। आम सभी आम है, लेकिन हर आम को देखते सार पता चल जाता है कि यह आम फर्क है। क्या कभी कोई कंफ्यूजन हुई है? लंगड़ा देखने से पता चल जाता है ये लंगड़ा है, समर बहेश्त है, चौंसा है, सब मुख्तलिफ फर्क है। आम दूर से पड़ा हुआ तो आप उसको पहचान लेते हैं कि ये सिंधड़ी है, ये जो है वो अनवर अटोल है, ये लंगड़ा है। शक्ल उनकी फर्क, उनके रंग फर्क, उनकी साइज फर्क, और आमों की तो खुशबुएं फर्क है, खुशबू से पता चल जाता है कि आम कौन सा है। ऐसा है कि नहीं? आप आंखें बंद कर लीजिए, आप आम को देखें भी ना कि आम कौन सा है, महज वो आम आपके नाक के पास क्या लाया जाए, दूर से पता चल जाता है। फ्रिज खोले आंखें बंद करके, आपको पता चल जाएगा फ्रिज के अंदर आज कौन से आम पड़े हुए है कि नहीं है। ये रब है ना, इंसान नहीं कर सकता ऐसी तख्लीक, अल्लाह ही करता है। मुझे याद है मेरी बहन जो है ना, उनके बेटे को आम बहुत पसंद है, अमेरिका था उनका बेटा, और ये उनको मिलने जा रही थी, उनकी ग्रेजुएशन थी, तो इसने पूछा कि क्या लाऊं, इसने कहा कि कुछ भी ना लाएं, मैं सिर्फ ना, मैं बहुत ज्यादा पाकिस्तान के आम मिस कर रहा हूँ। ग्रेजुएशन नॉर्मली आमों के मौसम में ही होती है, तो इनके आमों के अपने बाग भी हैं, तो बहुत ही बच्चों को आमों का शौक है। तो उसने बेटे ने कहा कि बस आप कुछ भी ना लाइए ना मेरे लिए, सिर्फ आम ले आएं। अब आपको पता है कि अमेरिका में वो खाने की चीज़ें नहीं एंटर करने देते ना, पोर्ट ऑफ एंट्री पे अगर खाने की चीज़ें निकल आए तो वो बाहर फेंक देते हैं। अब बेटे ने इतनी बड़ी फरमाइश की थी कि उठा के आम ले गई, और आम उठा के क्या उसने वो बिल्कुल कपड़ों के नीचे रखे कि शायद कहीं छुप जाए और ठिकाने पर पहुंच जाए। लेकिन हुआ क्या, कहती है द मोमेंट पोर्ट ऑफ एंट्री के ऊपर बैग खुला, पाकिस्तान की सर जमीन के आम हो और उनकी महक ना फूले, कहती है कि द मोमेंट मैंने बैग खोला पूरे के पूरे कमरे में आमों की इतनी महक फैली कि मैंने हजार उनको नीचे छुपाने और लफाफों में बंद करने की कोशिश की थी, लेकिन जैसे ही वो बैग की जिप खुली और बैग का ढक्कन, वो कहती है पूरे लाउंज में आमों की खुशबू जो है ना वो ऐसी फैली, उन्होंने फौरन मेरा बैग खोला, सबसे पहले इसका खोलो, और कहती है आम पटक के उन्होंने बाहर फेंक दी। मतलब आप देखें कि ये खुशबू है,
کوئی نظر نہ آئے کچھ بھی نہ آئے یہ ہے میرے رب کے پھل یہ ہے میرے رب کے میوے کے جب وہ بناتا ہے ان کی خوشبویں فرق بنا دیتا ہے ایک ہی آم ہے جس کی اتنی نسلیں بنا دیتا ہے جن کے ذائقے اتنے فرق بنا دیتا ہے تو اللہ نے فرما دیا کہ میں نے پھل بنایا ہے وہ ایک دوسرے سے ملتے جلتے بھی ہیں اور ہر ایک کی خصوصیتیں آپس میں جدا جدا ہیں یہ درخت جب پھل لاتے ہیں تو ان میں پھل آنے اور پھر ان کے پکنے کی کیفیت پر ذرا غور کی نظر سے دیکھو ان چیزوں میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو ایمان لاتے ہیں پھلوں کا پکنا بذات خود اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بہت بڑی نشانی بہت بڑی علامت ہے اور اللہ کے ایمان اور اللہ کی پہچان کی بہت بڑا ذریعہ اگر آپ دیکھیں تو ایک ہی طرح کی زمین ہوتی ہے ایک ہی طرح کی مٹی ایک ہی طرح کی زمین ایک ہی طرح کی ہوا ایک ہی پانی ایک ہی سورج کی روشنی وہ سب کو سیراب کرتی ہے وہ پانی سب کے اوپر گرتی ہے وہ سورج کی روشنی اور وہی مٹی لیکن وہی مٹی کہیں وہ تربوز کہیں وہ امرود کہیں وہ انار کہیں وہ انگور اور کہیں وہ سیب اور کہیں وہ کچھ بنا دیتی ہے یہ ہے پھلوں کے پکنے میں اللہ کی نشانی وہ سب ایک چیزیں دینے کے باوجود اس نے ان پھلوں کے بیج کے اندر وہ وحی کا علم اس بیج کے دانے کے اندر اس نے وہ جینز رکھ دی ہیں وہ جینز جو اس پودے کو اگنے اور بڑھنے پر سکھا دیتی ہیں کہ وہی پانی وہی مٹی وہی ہوا وہی سورج لے کے اے چھوٹے سے ننے سے بیج تو نے اپنے پودے سے تو نے انار بنانے ہیں تو نے کیلوں کے گچھے بنانے ہیں اور تو نے امرودوں کے گچھے بنانے ہیں تو نے سیبوں کے باغ لہلہانے ہیں وہ چھوٹے سے اس بیج کے اندر اس سیڈ کے اندر اس درخت کے لیے ساری اللہ سبحانہ تعالیٰ کی وحی کی انفرمیشن موجود ہے کہ اس بیج سے اگنے والے اس ایک دانے سے اس ایک گٹھری سے اگنے والے درخت نے کون سا پھل اگانا ہے یہ اس بیج کے اندر اللہ کی وحی کی احکامات موجود ہیں اور وہ پودا جب اللہ کے وحی کی احکامات کی اطاعت کرتا ہے اور اللہ کے دیے ہوئے رزق کو اللہ کے احکامات کے مطابق استعمال کرتا ہے تو پھر بہترین پھل پیدا کرنے میں کامیاب ہوتا ہے اصول کیا ہے ہم جب اللہ کے دیے ہوئے وحی کے احکامات کے مطابق اللہ کے رزق کو استعمال کریں گے تو اعمال صالحہ کے پھل بھی اللہ کے پسندیدہ ضرور نکالنے میں کامیاب ہوں گے پودا بھی اللہ کے وحی کے احکامات کی اطاعت کرتا ہے اور اللہ کے وحی کے احکامات کے مطابق پانی، ہوا، سورج، چاند تمام چیزیں اس پر اثر انداز ہوتی ہیں اللہ کے احکامات کے مطابق یکجا ہوتی ہیں تو پھلوں جیسی چیز پیدا ہوتی ہے انسان اشرف المخلوقات جب وحی کے احکامات کے مطابق عمل کرے گا اللہ کے دیئے ہوئے رزق کے سارے وسائل کو اللہ کے احکامات کے مطابق استعمال کرے گا تو اعمال صالحہ کے پھل اور اعمال صالحہ کی کھیتیاں ضرور لہلہائیں گی اور پھر یہ یاد رکھیے گا کہ پھل ہمیشہ مختلف درختوں پر مختلف ہی ہوا کرتے ہیں اعمال بھی انسان کی کوششوں ان کی صلاحیتوں ان کی حالات کے مطابق مختلف ہی ہوں گے کوئی دین کی دعوت میں نکلے گا کوئی حافظ قرآن بن جائے گا کوئی خدمت خلق کی طرف لگ جائے گا کوئی حدیث پڑھائے گا کوئی قرآن پڑھائے گا کوئی عبادات کرے گا کوئی جہاد کی طرف جائے گا عمل اور رویے مختلف ضرور ہوں گے لیکن اگر وہ پھل ہوئے تو وہ رب کو راضی ضرور کریں گے ان میں مٹھاس ضرور ہوگی ان میں افادیت ضرور ہوگی میرے اور آپ کے ایمان کے بعد میرے اور آپ کی اطاعت کے بعد جب پھل اعمال صالحہ کے نکلیں گے ان کی رنگ ان کی شکلیں ان کی خیتیں ان کے رویے وہ مختلف ضرور ہوں گے لیکن اگر آیت البر اور اللہ کے نیکی کے تصور کے مطابق ہوئے تو پھر انشاءاللہ وہ ہمیں برکتوں اور فائدوں سے فیضیاب ضرور کریں گے پھر اس کے بعد یہ بھی یاد رکھئے کہ پودے پر پھل جب اگ جاتا ہے اور پھل جب لگ جاتا ہے تو پھل پکتا کم ہے اور پھل میں مٹھاس چاشنی حلاوت کب آتی ہے جب اس کو پانی دیا جاتا ہے اس کو کھاد دی جاتی ہے اور اس پر سورج کی کرنیں اچھی طرح سے پکتی پڑتی ہیں ایسے ہی ہوتا ہے جو پودے کے اوپر پکا ہوا پھل ہے وہ نیچے پکے ہوئے پھل کی طرح کا نہیں ہوا کرتا ایسا ہے نا اگر چاہتے ہیں اگر کوئی شخص چاہے کہ اس کے کھیت کے اندر اس کے پھل اچھے ہوں اعلیٰ ہوں عمدہ ہوں میٹھے ہوں تو اسے کیا کرنا ہوتا ہے اپنے پودوں کی حفاظت کرنی ہوتی ہے اس کو کھاد ڈالنی ہوتی ہے اس کی آبیاری کرنی ہوتی ہے اور پھر ان پھلوں کو اور ان پودوں کو کیڑوں سے
مختلف نقصان دہ حشرات و لرز سے بچانا ہوتا ہے اور دھوپ چھاؤں کا بھی اہتمام کرنا ہے. آج اگر ہم چاہتے ہیں کہ اسلام میں داخل ہونے کے بعد ایمان کے بعد اعمال صالحہ کے پھل اور پھول ظاہر ہوں تو ہمیں قرآن اور حدیث کی تعلیمات کا پانی دیتا رہے لگاتار دیتے رہنا ہے. ہمیں کھاد دینی ہے سیرت صحابہ اور سیرت صحابیات کی. یہ پودا جو دین کا ہے اس کے اوپر اگر آپ چاہتے ہیں کہ برگوبار آئیں اور چاہتے ہیں کہ ان کے اوپر پھل اگیں, اعمال صالحہ کے نمازوں کے پھل اگیں, زکاتوں کے پھل اگیں, اخلاق کی چاشنی آئیں, تو پھر قرآن اور حدیث کی آبیاری کرنی ہے. سیرت صحابہ, سیرت صحابیات, امہات المومنین, بنات الرسول, سب سے بڑھ کے سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا کھاد ڈالنی ہے اور پھر اپنے ان پھلوں کو, اعمال صالحہ, اخلاق حسنہ کے پھلوں کو بدعت سے, شرک سے, جہالت سے, ان تمام چیزوں کے کیڑوں اور حشرات و لرز سے بچا کے رکھنا ہے. ماحول کی گرم سرد ہواؤں سے بھی بچا کے رکھتا ہے کسان اپنے پھلوں کو. معاشرے کے رسومات, معاشرے کے طریقے, جہالت کے طریقے, جہالت کی رسومات سے اپنے ان پھلوں کو بچا کے رکھیے. بڑے قیمتی ہوتے ہیں اعمال صالحہ کے پھل. اور پھر پھل میں مٹھاس کم زیادہ ہوتی ہے, جتنی سورج کی روشنی زیادہ پڑتی ہے اتنا پھل زیادہ میٹھا اور زیادہ لذیذ اور زیادہ شیریں ہوتا ہے. درختوں پر پکا ہوا پھل آرٹیفیشل دوائیوں کے پکائے ہوئے پھلوں کے مقابلے میں بہت زیادہ مزیدار اور لذیذ ہوتا ہے. اور صرف یہی نہیں, آپ نے بھی شاید نوٹس کیا ہوگا کہ وہ پھل جو درخت کے اوپر ہوتا ہے وہ نیچے والے پھلوں کے مقابلے میں ٹاپ آف دا ٹری کا پھل ہمیشہ زیادہ بہتر ہوتا ہے, کیونکہ اس کے اوپر سورج کی کرنیں زیادہ پڑتی ہیں. اصول کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن نے کیا کہا؟ سراج منیرا, روشن چراغ, نور. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی تعلیمات اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نمونوں کی تعلیمات اگر مجھ تک اور آپ تک زیادہ کثرت سے پہنچیں گی تو اعمال صالحہ کے پھل زیادہ لذیذ بھی ہوں گے, ایمان کی حلاوت بھی ہوگی, عبادات کے اندر حلاوت اور چاشنی اور مٹھاس ہوگی, اور اخلاق کے اندر بھی مٹھاس اور چاشنی پیدا ہوگی. اِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ بھی تب ہی نظر آئیں گے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سیرت کے نمونوں کا علم زیادہ سے زیادہ پہنچا اور پہنچایا جائے گا. اور پھر آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ پھل ہر وقت نہیں لگتے. اللہ کے حکم سے پھلوں کے لیے ہر زمین پر بھی ہر پھل نہیں لگتا. آپ کو پتا ہے مختلف علاقوں میں مختلف پھل ہوتے ہیں, ہر علاقے میں ہر پھل نہیں ہوتا, ایسے ہی ہوتا ہے نا. اور پھر ہر پھل سارا سال بھی تو نہیں ہوتا. ہر پھل کے لیے کوئی خاص علاقے ہیں, پھلوں کے لیے کوئی خاص موسم ہے, خاص کلائمیٹ, خاص حرارت. یہ سب کیا ہے؟ یہ اللہ کی قدرت کی پہچان ہے. اللہ کا حکم, اللہ کی طاقت, اللہ کی ملکیت, اللہ کے کنٹرول میں ہے یہ سب کچھ. کس علاقے میں کون سے پھل اگیں گے, کون سا پھل کون سے موسم میں, کون سی حرارت میں, کون سے وقت میں ہوگا, یہ اللہ کی قدرت, اس کی طاقت, اس کی صفات, اس کی برہان کی پہچان ہے. اب سب سے بڑھ کر آپ نے دیکھا کبھی وہ درخت, کبھی وہ پودا جس پر ابھی پھل نہیں لگا, اس کی شاخوں پر غور کیجئے, اور وہ درخت اور وہ پودا جس پر پھل لگ کر پک گیا اس کی شاخوں پر غور کیجئے گا. آپ دیکھیں گے کہ جس درخت پر ابھی پھل نہیں لگا اس کی شاخیں اکڑ کے آسمان کی طرف جاتی ہیں, سیدھی بلندوں کے آسمان کی طرف جاتی ہیں. لیکن جب شاخوں پر, انہی اکڑنے والی شاخوں پر جب پھل لگ جایا کرتا ہے تو وہ شاخیں جھک جاتی ہیں. ایک انسان بھی ایمان کے بعد جب عمل صالحہ کی طرف مائل نہیں ہوتا تو اس کے اندر تکبر رہتا ہے, اس کے اندر غرور اور گھمنڈ رہتا ہے, اس کے اندر وہ اکڑ رہتی ہے. لیکن جب ایمان اور اسلام میں داخل ہونے کے بعد وہ اعمال صالحہ کے پھل اگ جاتے ہیں اس شجرتن طیبتن مومن پر, نماز کا پھل لگ جاتا ہے, عاجزی کے پھل لگ جاتے ہیں, تو وہ مومن کی شاخیں پھر تکبر کے ساتھ نہیں جھک جاتی ہیں. جتنا قرآن اور حدیث پر عمل زیادہ ہوگا
utna takabbur niklega aur utni aajzi aur inkisari badh jayegi. To dekh lijiye, apna ravaiya dekh lijiye. Agar dekhna chahte hain ki mere amal abhi mere iman aur mere islam mein dakhle ke baad mere is islam aur iman ke darakht par amale salia ke phal lage hain ki nahi lage, to dekh lenge meri zindagi mein aajzi kitni aayi. Main Allah ke bandon ke aage kya takabbur kar rahi hoon ya kya Allah ke bandon ke aage jhukne wali hoon. Agar zindagi mein aajzi aa gayi to phir amale salia ke phal lag chuke hain. لیکن اگر کلمہ پڑھنے کے بعد ابھی تکبر ہے, گھمنڈ ہے, غرور ہے, فخر کی عادت ہے, اترا رہے ہیں غرور اور گھمنڈ کر کے گھومتے پھرتے ہیں, تو پھر یاد رکھیے ابھی عمل نصیب نہیں ہوا. جس کو قرآن اور حدیث پر عمل نصیب ہوتا ہے اور عمل کے برگوبار لگ جاتے ہیں, پھر اس کی زندگی میں عاجزی آ جاتی ہے, انکساری آ جاتی ہے. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں انکساری اور عاجزی کی توفیق عطا فرما. اللہ زندگی سے تکبر کے شائبے کو بھی کھرچ کر نکالنا ہم سب کے لئے آسان بنا لے. تو اللہ سبحانہ تعالی نے فرمایا کہ یہ پھل جب آتے ہیں تو ان کے پکڑے کی کیفیت پر ذرا غور کرو, ان چیزوں میں نشانی ہے ان لوگوں کے لئے جو ایمان لاتے ہیں. اچھا, یہ پچھلے کچھ آیات ہیں, ان کے کچھ آخری حروف پر غور کیجئے. آیت نمبر 95, آیت نمبر 97, آیت نمبر 98, اور پھر آیت نمبر 99. بہت خوبصورت سا ایک ربط ہے ان آیات کے آخری حروف کے درمیان, اور زندگی میں ایمان اور عمل کے لئے ایک بہت خوبصورت اصول بھی ہے. اللہ نے سوال کیا تھا آیت نمبر 95 میں, فَأَنَّا تُوفِقُونَ, تم کہاں بہ کے جا رہے ہو؟ اللہ کی اتنی نشانیاں دیکھنے کے باوجود, اللہ کی اتنی نعمتیں استعمال کرنے کے باوجود, اللہ کی اتنی آیات پڑھنے کے باوجود تم کہاں بہ کے چلے جا رہے ہو؟ تو بہکنے سے بچنے کا طریقہ کیا ہے؟ یعلمون یفقہون پھر یعمنون. سمجھ میں آیا؟ بہت دنیا آج بہکتی بھٹکتی پھر رہی ہے, اللہ کو نہیں پہچانتے, اللہ کو نہیں مانتے, اللہ کی نہیں مانتے, بھٹکتے پھر رہے ہیں ادھر سے ادھر, اللہ کو ڈھونڈتے پھر رہے ہیں, اللہ کے احکامات سے ناواقف ہیں. وجہ کیا ہے؟ کلمہ پڑھنے کے باوجود بھٹکتے رہنے کی وجہ کیا ہے؟ کلمہ پڑھنے اور اسلام کے دائرے میں داخل ہونے کے باوجود گمراہی کے گڑوں میں مبتلا رہنے کی وجہ کیا ہے؟ یہ سیکوینس آف ایونٹس نہیں آیا. بھٹکنے سے بچنے کے لیے سب سے پہلے یعلمون, علم کا ہونا ضروری ہے. پھر علم کے بعد یفقہون, اس علم کا فقہ, اس کا فہم, اس کا سمجھ, اس کا ادراک, اس کا شعور ہونا ضروری ہے. اور جب علم یفقہون ہوگا تو پھر یومنون جب آئے گا تو بھٹکنے سے انسان بچ جائے گا. آج کلمہ پڑھنے کے باوجود لوگ بھٹک رہے ہیں, صراط مستقیم پر چل نہیں رہے, کیونکہ ہم نے طریقہ کیا سمجھ رکھا ہے؟ ہم نے طریقہ یہ سمجھ رکھا ہے کہ کلمہ پڑھنے کے بعد یومنون, کلمہ پڑھنے کے بعد سیدھا ایمان نہیں مل سکتا جب تک علم نہ آئے, علم میں فقہ نہ ہو اور فقہ کے بعد ایمان نہ ہو. اگر کلمہ پڑھنے کے بعد ڈائریکٹ ایمان کی کوشش کریں گے تو وہ ایمان ثابت نہیں رہے گا, اور وہ ایمان بڑھتا گھٹتا اور پھر کبھی کم ہو کر گمراہی کی طرف لے جائے گا. صحیح طریقہ کار یہی ہے, اللہ کو مانا, اللہ کو, اللہ کے قرآن کو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مان کے ان کی ماننے کے لیے پھر ضروری کیا ہے کہ ان تمام چیزوں کا علم حاصل کیا جائے. علم حاصل کرنے کے بعد جو علم حاصل کیا ہے اس کی فقہ, اس کی سمجھ, اس کی بوجھ, جو قرآن میں اللہ کہتا ہے افلا یتفکرون افلا یتدبرون, اس میں تفکر, اس میں تدبر, اس میں سمجھ, اس کا فہم, تو پھر ایمان ایسا ہوگا کہ جس میں ثابت قدمی ہوگی. اور یہی وجہ ہے کہ آج کلمہ گو ہونے کے باوجود آج ثابت قدمی سے ایمان موجود نہیں ہے, کیونکہ آج علم اور فقہ کو زندگی سے نکال دیا گیا ہے. اور فقہ سے مراد میرا وہ شرعی فقہ نہیں ہے, فقہ سے مراد سمجھ, فہم اور بوجھ ہے اللہ کے دیئے ہوئے علم. آج قرآن و حدیث کا علم اٹھتا چلا جا رہا ہے, دنیا بھر کا علم ہے, اس کے لئے وقت لگایا جا رہا ہے, صلاحیتیں لگائی جا رہی ہیں, لیکن اصل علم کی طرف ہم رجوع نہیں کر رہے ہیں. لوگ نمازیں پڑھنے والے بھی, روزے رکھنے والے بھی, زکاتیں دینے والے بھی, ان کے پاس قرآن اور حدیث کا علم نہیں ہے. اور جن کے پاس قرآن اور حدیث کا کوئی چھوٹا موٹا علم ہے بھی, ان کو اس میں فہم نہیں ہے. اسی لئے ایمان میں ثابت قدمی نہیں ہے. اگر چاہتے ہیں مجھے اور آپ کو ایمان میں ثابت قدمی ہو
اور ایمان کے بعد اعمال صالحہ کے پھل لگیں تو پھر قرآن کا، حدیث کا، سنت کا، سیرت کا علم اور اس علم میں فہم اور فقہ اور سمجھ بوجھ ہوگی تو پھر ایمان میں ثابت قدمی ہوگی۔ اور ان ساری چیزوں کے لیے قرآن نے اور حدیث نے دعائیں بھی تو سکھائیں۔ علم کے لیے یعلمون کے لیے قرآن کی دعا رب زدنی علما، رب اشرح لی صدری۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یعلمون کی کیفیت کے لیے دعائیں سکھائیں، اللہم انی اسالک علما نافعا رزقا طیبا وعملا متقبلا۔ اور قرآن نے یہ بھی تو سکھایا اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین، ہے نا؟ یعلمون کی کیفیت کے لیے قرآن کی کیا دعا ہے؟ رب زدنی علما۔ پھر اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین۔ پھر رب اشرح لی صدری۔ اور مسنون دعائیں کیا ہیں یعلمون کی کیفیت کو بڑھانے کے لیے؟ اللہم انی اسالک علما نافعا۔ پھر اللہم انفعنی بما علمتنی وعلمنی ما ينفعنی وزدنی علما۔ اللہم انی اعوذ بکا من علم لا ينفع، من نفس لا تشبع، من قلب لا يخشع، من دعوت لا يستجاب له۔ یہ علم اضافی کی دعائیں ہیں۔ اللہ نے تاکید کی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آپ دعا کریں کہ میرے علم میں اضافہ ہو، کیونکہ علم کے بغیر ایمان نہیں ہوا کرتا۔ پھر فقہ کے لیے دعا، اللہم فقہنا فی الدین۔ یہ ہیں وہ دعائیں جو ایمان کی ثابت قدمی کو حاصل کرنے کے لیے قرآن اور حدیث نے ہمیں، اللہ طریقہ بھی سکھا دیتا ہے، طریقے کو حاصل کرنے کی دعائیں بھی سکھا دیتا ہے، اور دعائیں سکھانے کے ساتھ اللہ علم بھی پہنچا دیتا ہے۔ اللہ ہمیں سبھی سے فیض یاب ہونے اور سبھی نسخوں کو استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور پھر ایمان کے لیے کیا اعلان؟ ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار۔ اور علم کے لیے اللہم الہمنا رشدن وعائزنا من شرور انفسنا۔ اور پھر ایمان کے لیے یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، یا مصرف القلوب صرف قلبی علی طاعتک۔ یہ ایمان کی ثابت قدمی کی تو دعائیں ہیں۔ ربنا ثبت اقدامنا، یہ سب ہیں ایمان کی ثابت قدمی کی دعائیں۔ تو اللہ سبحانہ وتعالی نے آج کے سبق میں ہمیں نسخہ سکھا دیا، کلمہ پڑھنے کے بعد بھٹکنے سے بچنا چاہتے ہو تو علم حاصل کرو، علم حاصل کرنے کے بعد اس علم میں فقہ اور فہم حاصل کرو، تمہیں ایمان میں ثابت قدمی ملے گی۔ یہ طریقے کے باوجود اس پر بھی لوگوں نے جنوں کو اللہ کا شریک بنا لیا۔ جنوں کو کن کو؟ شیطان۔ چونکہ جن تھا تو چونکہ انسان شیطان کی اطاعت کرتا ہے، شیطان کی اطاعت گویا اللہ کا شرک ہے۔ لوگوں نے جنوں کو اللہ کا شریک ٹھہرا لیا، حالانکہ وہ ان کا خالق ہے، اور بے جانے بوجھے اس کے لیے بیٹے اور بیٹیاں تصنیف کر دی۔ اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے بیٹے اور بیٹیاں تصنیف کرنا، آپ کو معلوم ہے کہ عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو عیسیٰ ابن اللہ، اسی طرح یہودیوں نے عزیر ابن اللہ اللہ کا بیٹا بنا دیا۔ اور بیٹیاں فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں، مشرکین مکہ فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں تجویز کرتے تھے۔ اور ان تمام لوگوں نے اللہ کے بیٹے اور بیٹیاں کیوں تجویز کی تھے؟ میں آپ کو پہلے بھی بتاتی ہوں کہ مشرکین مکہ بھی اور باقی جو پیروکار ہیں انہوں نے بھی اللہ کے بیٹے اور بیٹیاں محض اس لیے تجویز کیے کہ ان کو اللہ کا بیٹا اور بیٹی تجویز کیا، ان کی عبادت کی، ان کی پوجا پاٹ کی، ان کے لیے منت مراد نیازیں چڑھاوے دیئے تاکہ یہ ہم سے راضی ہو جائیں۔ یہ اللہ کی بیٹیاں، اللہ کے بیٹے ہیں، اللہ کے مقرب ہیں، اللہ ان کی سنتا ہے، اللہ ان کی مانتا ہے، اللہ ان کی سفارش قبول کرے گا۔ تو جب ہم ان کی عبادت اطاعت، ان کے لیے منت مراد نیازیں چڑھاوے چڑھائیں گے تو دو کام یہ ہمارے لیے اپنے قریب رب کے کریں گے۔ ایک تو ہماری دعائیں اللہ تک پہنچائیں گے اللہ کی اولاد، اور دوسری بات یہ کہ قیامت کے دن ہماری سفارش کر کے ہماری بخشش اور نجات کا ذریعہ بن جائے۔ ہمیشہ جتنی قوم نے، جتنی امتوں نے اللہ کی بیٹیاں اور بیٹے تجویز کیے ان کے پیچھے کار فرما متحرک جذبہ یہی رہا ہے، دعاؤں کے لیے اللہ کے پاس رسائی اور قیامت کے دن سفارش اور شفاعت کی امید۔
اللہ نے فرما دیا حالانکہ وہ پاک اور بالاتر ہے ان باتوں سے جو یہ لوگ کہتے ہیں، وہ تو آسمان اور زمین کا موجد ہے، اس کا کوئی بیٹا کیسے ہو سکتا ہے جبکہ اس کی کوئی شریک زندگی نہیں، اس نے ہر چیز کو پیدا کیا اور وہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے، یہ ہے اللہ تمہارا رب، کوئی خدا اس کے سوا نہیں، ہر چیز کا خالق، لہٰذا تم اسی کی بندگی کرو، وہ ہر ہی چیز کا کفیل ہے۔ نگاہیں اس کو نہیں پا سکتی، لا تدرک الابصار، اللہ کو نگاہیں نہیں پا سکتی۔ قیامت سے پہلے، حساب کتاب سے پہلے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات اقدس کو دیکھنا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کسی مخلوق کے لیے ممکن نہیں رکھا گیا۔ فرشتے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ حضور حاضر تو ہوتے ہیں لیکن دیکھنے کا تذکرہ موجود نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے ہم کلام تو ہوتے ہیں لیکن دیکھنے کا تذکرہ ان کا بھی موجود نہیں ہے۔ حضرت جبریل امین نے سدرۃ المنتہیٰ کے بیونڈ کیا فرمایا تھا کہ اس جگہ سے آگے تو میرے بھی پر جلتے ہیں۔ جلیل القدر سے جلیل القدر انبیاء کے لیے بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اپنی آنکھوں سے دیکھنے کا تذکرہ کہیں موجود نہیں، بلکہ اس کے برخلاف احادیث مبارکہ موجود ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کلیم اللہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم کلام تو ہوتے تھے کوہ طور پر، لیکن جب دیکھنے کا معاملہ آتا ہے تو ہمیں واضح طور پر قرآن اور حدیث سے واضح کرتی ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ہم کلام تو ہوئے تھے لیکن دید سے فیضیاب، نظارے سے فیضیاب نہیں کیے گئے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی یہی معاملہ، شب معراج کے موقع کے حوالے سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی حدیث کے الفاظ ان کی روایت سے آتے ہیں۔ حضرت عائشہ نے فرمایا کہ جس شخص نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو دیکھا، اس نے اللہ سبحانہ تعالیٰ پر بہت بڑا جھوٹ اور بہتان تراشا۔ شب معراج کے موقع پر آپ نے جنت دکھائی گئی، آپ کو جہنم دکھائی گئی، آپ کو یہ معجزات دکھائے گئے، آپ کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہم کلام ہو کر وہ نعمتوں سے نوازا تو گیا، لیکن دید اور نظارے کا معاملہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم، محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی معاملہ موجود نہیں ہوا۔ دنیا کی زمین میں، دنیا کی زندگی میں اور قیامت سے پہلے اللہ کی مخلوق کا اللہ کو دیکھنا، یہ طاقت اور صلاحیت کسی کو نہیں دی گئی۔ اٹ از جسٹ لائک نارمل، آپ دیکھیں کہ انسان کے لیے بہت سی چیزیں ہمیں اس دنیا کی زندگی میں، انسان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک لیمیٹڈ رینج دی ہے اس کی طاقتوں اور صلاحیتوں کی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارے جسم کو ایک خاص حد تک وزن اٹھانے کی طاقت دی ہے، ایسے ہیں اس لیمٹ سے زیادہ ہم وزن نہیں اٹھا سکتے، یہ ہماری جسمانی طاقت ہے، ہماری مسل کی پاور ہے۔ اسی طرح ایک خاص حد تک ہم سو سکتے ہیں، خاص حد تک ہم بھوک پیاس کاٹ سکتے ہیں، ہماری لیمٹس ہیں نا انڈیورنس کی۔ اسی طرح انسان کچھ خاص حد اور ایک خاص رینج تک آوازیں سن سکتا ہے، اس کی بیونڈ، اس سے اوپر اس سے نیچے آوازیں نہیں سنی جا سکتی۔ آپ کو پتا ہے کہ ساؤنڈ اور آواز جو ہے وہ ویوز کی شکل میں ہے، اور وہ ویوز میں سے خاص قسم کی ویوز اور ایک خاص رینج کی ویوز، جس کو ہم فریکوینسی کہتے ہیں، ایک خاص فریکوینسی کی ویوز ہیں جو ہم اپنے کان سے سن سکتے ہیں۔ اس فریکوینسی سے زیادہ الٹرا ساؤنڈس یا اس سے کم فریکوینسی کی آوازیں وہ انسان اپنے کان سے نہیں سن سکتا۔ بہت سی ایسی آوازیں جو انسان نہیں سن سکتا، کتے سن سکتے ہیں، چمگادڑیں سن سکتی ہیں، الو سن سکتے ہیں، بہت سے اور جانور سن سکتے ہیں، لیکن وہ فریکوینسیز انسان نہیں سن سکتا۔ مثلا ہم دیکھیں کہ جب ہم الٹرا ساؤنڈ کروانے جاتے ہیں تو وہ بنیادی طور پر الٹرا ساؤنڈ کس کے ذریعے ہوتا ہے؟ خاص قسم کی آواز کی شعائیں ہیں جس کے ساتھ وہ الٹرا ساؤنڈ کا ٹیسٹ کیا جاتا ہے۔ الٹرا ساؤنڈ کی رپورٹ آتی ہے تو وہ ایک پروب سا رکھتے ہیں نا، ایک آلہ سا ہمارے پیٹ پر یا اس جگہ پر جہاں کا الٹرا ساؤنڈ کرنا ہوتا ہے، اس میں سے کیا نکل رہا ہوتا ہے؟ آواز کی شعائیں۔ وہ آواز کی شعائیں کیسے ہیں؟ الٹرا ساؤنڈ ہیں۔ جس فریکوینسی کی ساؤنڈ ہم سن سکتے ہیں اس سے زیادہ فریکوینسی کی ساؤنڈز ہیں، وہ الٹرا ہیں، اس فریکوینسی سے زیادہ ہیں، ہم نہیں سن سکتے۔ ہمارے جسم میں وہ داخل ہوتی ہیں، ہمارے جسم سے وہ واپس آتی ہیں، جس کو وہ مشین ڈیٹیکٹ کرتی ہے، لیکن میں اور آپ اس کو نہیں سن سکتے۔ اس زمین کی زندگی میں، اس دنیا کی زندگی میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سننے کے لیے خاص ساؤنڈ رینج ہمارے لیے رکھ دی، اس سے نہ زیادہ کی آواز سن سکتے ہیں نہ کم کی آواز سن سکتے ہیں۔ اسی طرح دیکھنے کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمارے لیے ایک رینج رکھی ہے، اس سے اوپر کی شعائیں ہم نہیں دیکھ سکتے، اس سے کم کی شعائیں ہم نہیں دیکھ سکتے۔ مثلا آپ نے دیکھا ایکس ریز، ایکس ریز خاص قسم کی لائٹ ریز ہیں، خاص قسم کی ریز ہیں،
क्या आप देख सकते हैं एक सेटेलाइट को? नहीं देख सकते. इंफ्रारेड हैं, अल्ट्रा वायलेट्स हैं, खास किस्म की लाइट रेंज. हम सिर्फ वो सात रंगों की लाइट रेज देख सकते हैं. हम उसको अगर फिजिक्स में देखते हैं तो हम विब ग्योर, वायलेट, इंडिगो, ग्रीन, येलो, ऑरेंज, रेड, ब्लू, ये सात रंगों की शुआएं जो हैं ये हम देख सकते हैं और ये सब मिलकर सफेद रंग बनती हैं. लेकिन ये कि सिर्फ ये रेंज है जो हम देख सकते हैं, इससे ना ऊपर ना इससे कम ये नहीं देखी जा सकती. तो लिहाजा जिंदगी में इंसान की देखने, सुनने, समझने की ताकतें लिमिटेड है. हमारी हर सलाहियत लिमिटेड है. लेकिन मौत के बाद, कयामत के दिन, वो सलाहियतें ऐसी नहीं रहेंगी जैसे इस दुनिया में है. मिजाज ऐसे ही रहेंगे लेकिन सलाहियतें ऐसी नहीं रहेंगी. मैंने उस दिन आपको हदीस के उस चैप्टर में बताया था कि जहन्नमियों के जिस्म हमारी दुनिया के जिस्म से बहुत बड़े हो जाएंगे, है ना. उसकी एक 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 दाढ़ ओहद पहाड़ जितनी लंबी हो जाएगी, उसकी खाल कितने कितने हाथ लंबी हो जाएगी, और इसी तरह उसके दो कंधों के दरमियान तीन दिन की मुसाफत के बराबर जो है वो फासला हो जाएगा. तो मौत के बाद, जजा सजा के बाद, इंसानों के जिस्म की हालत और कैफियत ही नहीं, उनकी सलाहियतों, उनकी कॉम्प्रिहेंशन, उनकी समझ बूझ, उनका इदराक, उनकी देखने और उनकी सुनने की सलाहियतें भी फर्क हो जाएगी. बहुत सी चीजें जो हम इस दुनिया में नहीं देख सकते वो हम वहां देख लेंगे, देखने के काबिल हो जाएंगे. बहुत सी चीजें जो हम इस दुनिया में नहीं सुन सकते वो वहां पर सुनने के काबिल हो जाएंगे. बहुत सी हकीकतें जो हमें इस दुनिया में समझ ही नहीं आती, अल्लाह की जात, अल्लाह की सिफात, उसका अर्श, अभी हम कॉम्प्रिहेंड ही नहीं कर सकते, लेकिन हशर के दिन वो सब कुछ समझ आना शुरू हो जाएगा, नजर आना शुरू हो जाएगा और हम देखने के काबिल हो जाएंगे. तो लिहाजा क्यामत के बाद इंसान की वो सलाहियतें अल्लाह, वो अल्लाह ने अब बनाई हैं, लिमिटेड बनाई हैं. वो बनाने पर कादिर है, उसको कैसे अब हमारी खाल बोल सकती है? नहीं ना. क्यामत के दिन खाल को अल्लाह सुभान व तआला तो कुव्वत गवाया ही दे देगा. तो अल्लाह सुभान व तआला जब इंसान को नए सिरे से तख्लीक करेगा, उसकी ताकतें, उसकी सलाहियतें, उसकी हालत, उसकी कैफियत उसको बदलने पर कादिर है. वो नए सिरे से बना देगा. बूढ़ी फौत होने वाली को जब जवान अपकारा बना सकता है तो वो सब कुछ कर सकता है. तो लिहाजा दुनिया की जिंदगी में हम अल्लाह सुभान व तआला को देख नहीं सकते, अल्लाह सुभान व तआला की जात के बारे में हम इदराक और फहम कर नहीं सकते. लेकिन मौत के बाद, अल्लाह के हजूर हाजिरी के बाद, फहम भी इतना बढ़ा दिया जाएगा और निगाह की वसत भी इतनी कर दी जाएगी कि वो दुनिया में ला तुद्रिक हो लबसवार है, लेकिन उस दिन अल्लाह का दीद और अल्लाह का नजारा, जिनको ये नेमत दी जाएगी उनके लिए ये दीद और नजारा आसान हो जाएगा. ये सब सलाहियतें उस दिन बदल दी जाएंगी. अल्लाह सुभाना ताला उस दिन अपनी क्यामत की वो बेहतरीन नेमत, जन्नतियों की वो बेहतरीन नेमत से हम सबको नवाज देना. अल्लाह सुभाना तआला फरमाते हैं, इस दुनिया की जिंदगी में निगाहें उसको नहीं पा सकती लेकिन वो निगाहों को पा लेता है. तुम्हारी निगाहों के अंदर जो जो रवैये हैं वो अलीम उन सबको देखता है. निगाहें कैसी कैसी होती हैं, बस औकात हदीस में वो जो अल्फाज आते हैं ना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया निगाहों के अजर भी तो उसने देने हैं. आपने ताकीद फरमाई थी ना कि जब तुम में से कोई शख्स अपनी माँ के चेहरे पर मोहब्बत की निगाह डालता है तो क्या है, उसको एक हज मबरूर का अजर लिख दिया जाता है. क्यों? क्योंकि वो अलीम और खबीर उस निगाह को पा लेता है. वो शायद माँ को भी पता नहीं चलता जब औलाद उसको मोहब्बत से देखती है, लेकिन वो खालिक जिसको ये निगाह बड़ी पसंद है वो इस निगाह को पा लेता है. वो जो हरम पर पहली निगाह पड़ती है और उस पर गुनाह बख्श दिए जाते हैं और उस पर दुआएं कबूल होती हैं, वो उस निगाह को भी पाता है. तो निगाहों के जो रवैये हैं, निगाहों के अंदर कौन कौन से रवैये होते हैं? बस औकात निगाहों में मोहब्बत होती है. माँ देखती है ना बच्चे को, कितनी मोहब्बत से देखती है, गोद में लेके आधा घंटा देखती ही रहती है और उसको अच्छा लगता रहता है, बच्चा अपना प्यारा लगता है. ये माँ की निगाह है. इसीलिए तो अल्लाह ने कहा है कि तुम भी उस प्यार करने वाली माँ से जो घंटों तुम्हें देख देख के खुश होती रहती थी, तुम भी उसकी चेहरे पर कुछ निगाहें मोहब्बत वाली डाल दिया करो, वो भी तुम्हारे गुनाहों की बख्शिश का जरिया बन जाएंगे. कभी कभी निगाहों में मोहब्बत होती, कभी कभी निगाहों में क्या होता है, गुस्सा होता है, कभी कभी निगाहों में हसद होता है, कभी कभी निगाहों में तकबर होता है. तकबर वाली निगाह देखिए, हम पहचानते हैं ना, गैज़ो गज़ब की निगाह भी पहचानते हैं, गुस्से की निगाह भी पहचानते हैं, जलन, हसद और कुड़न की निगाहें भी पहचानते हैं, और किसी पर जुल्म और ज्यादती की निगाहें भी पहचान ली जाती हैं. और तकबर वाली निगाह के अंदर भी खास घमंड है जो तकबर, तो अल्लाह सुभान व तआला हर ही किस्म की निगाहों को पा लेता है. अल्लाह सुभान व तआला फरमाते हैं,
کہ تم اس کو تمہاری نگاہیں اس کو نہیں پا لیتی لیکن وہ نگاہوں کو پا لیتا ہے اور ان نگاہوں کو بھی پا لیتا ہے جو کہاں کہاں پڑتی ہیں. نگاہ کیا ہے؟ شیطان کے ابلیس کے زہریلے تیروں میں سے ہے. وہ جو اللہ نے کہہ دیا نا اپنی نگاہوں میں سے وَغْدُدْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ, وہ نگاہیں جو کسی ایسے حرام چیز پر پڑتی ہیں, کسی نظارے پر, کسی سین پر, کسی فلم پر, کسی ڈرامے پر, کسی کے غلط لٹریچر پر, کسی کے جسم کے حصے پر جس کو دیکھنا جائز اور حلال نہیں ہے نا, چاہے ساری دنیا سے چھپا کے ہم پوشیدہ طور پر کسی فیس بک پر, کسی انٹرنیٹ پر ہماری نگاہ اگر کسی ایسے نظارے پر پڑتی ہے, شاید میرا معاشرہ, میرا گھرانہ, میرے ماں باپ اس نگاہ کو نہیں دیکھتے لیکن وہ اس نگاہ کو پا لیتا. ہر حرام چیز کو دیکھنے والی نگاہ کو, ہر ناپسندیدہ نگاہ کو بھی وہ دیکھ لیتا ہے اور ہر پسندیدہ نگاہ کو بھی وہ دیکھ لیتا ہے. وہ نگاہیں جو قرآن کی سیر کرتی ہیں وہ ان کو بھی دیکھتا ہے, اور وہ نگاہیں جو حدیث کو چھانٹ لیتی ہیں, پڑھ لیتی ہیں, سمجھ لیتی ہیں, وہ ان نگاہوں کو بھی جانتا ہے. اور وہ نگاہیں جو قرآن کی آیات کو پڑھتی ہیں لیکن اس کے بعد وہ علم والا ان پر عمل نہیں کرتا, وہ ان نگاہوں کو بھی جانتا ہے. اللہ ہمیں بہترین نگاہ, اپنی نگاہ کی حفاظت اور ضبط بصر کی توفیق عطا فرما. دیکھو تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے بصیرت کی روشن نشانیاں آ گئی ہیں. اب جو کوئی بینائی سے کام لے گا اپنا ہی بھلا کرے گا, جو اندھا بنے گا خود ہی نقصان اٹھائے گا. میں تم پر کوئی پاسبان تو نہیں ہوں. اسی طرح ہم اپنی آیات کو بار بار مختلف طریقوں سے بیان کرتے ہیں, اور اسی لیے تو کرتے ہیں کہ یہ لوگ کہیں کہ تم کسی سے پڑھ آئے ہو, اور جو لوگ علم رکھتے ہیں ان پر ہم حقیقت کو روشن کر دیں. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کیا کریں؟ اس وحی کی پیروی کریں جو آپ پر آپ کے رب کی طرف سے نازل ہوئی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کس چیز کا حکم دے رہے ہیں؟ اتبع ما اوحی الیک من رب. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو نازل کیا ہے اس کے اتباع کا حکم دیا جا رہا ہے. کس چیز کا حکم ہے؟ اطیع اللہ کا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اطیع اللہ کا حکم ہے. ما انزل الیک من ربک کے حوالے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بنیادی طور پر دو حکم دیے گئے تھے. یہاں پہ اتبع, خود پیروی کریں, خود اس کی اطاعت کریں, خود اس کو کاپی کریں, اور آگے کیا کریں؟ بلغ ما انزل الیک من ربک, پہنچا دیں جو آپ تک آپ کے رب نے پہنچایا. یہ دونوں کام لازم ہیں. پڑھ لینے کے بعد اس کی اطاعت کرنا, اس کی پیروی کرنا, اس علم کو عمل میں بدلنا, اور پھر اپنے عمل میں بدلنے کے بعد اس کو لوگوں تک پہنچانا, دونوں ضروری ہیں. جب وحی کا علم پہنچ جاتا ہے اس کا اتباع, اس کی اطاعت اور پیروی بھی ضروری ہے, اور صرف اپنی ذاتی حد تک اس کی پیروی نہیں, اس کو لوگوں تک پہنچانا. بلغ ما انزل الیک من ربک, دونوں کام ضروری ہیں. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے ان دونوں احکامات کی اطاعت بہت خوبصورتی سے اور مکمل اور جامع طریقے سے کی, پیروی بھی اور تبلیغ بھی. آپ کی زندگی سراپا تبلیغ ہے, اور آپ کی سنت مکمل اطاعت قرآن ہے. حضرت عائشہ سے پوچھا گیا تھا نا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیسے تھے, تو حضرت عائشہ نے حیرت سے کیا کہا تھا؟ کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ پھر حضرت عائشہ نے گواہی دی تھی, کانا خلقہ القرآن, کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق تو نمونہ قرآن ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کے ہر ہی حکم پر مکمل, اس آیت کے حکم کی اطاعت کے حوالے سے قرآن کے ایک ایک حکم پر مکمل اطاعت کر کے اپنی ذات اقدس کو نمونہ قرآن بنا دیا. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کا میرے لیے اور آپ کے لیے یہ احسانات میں سے ایک بہت بڑا احسان یہ ہے کہ جہاں وہ قرآن میں خود کہتا ہے نا, وَحَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ, کہ میں نے تمہیں دونوں رستے دکھائے, میں نے تمہیں جنت کا رستہ بھی دکھایا اور میں نے تمہیں جہنم کا رستہ بھی قرآن میں دکھایا ہے. تو میرے رب نے صرف یہ دونوں رستے نہیں دکھائے ہیں, اس رب نے ساتھ کیا کیا ہے؟ اس رب نے رستے بتایا بھی ہے, جنت کا رستہ بتایا بھی ہے, بتانے کے بعد اس کو ایک ریٹن فارم میں پہنچایا بھی ہے, اور پھر اس کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بشری ماڈل کی شکل میں ہم تک محفوظ حالت میں بھی پہنچایا ہے. یہ بالکل وہی ہے جو میں آپ کو بس اوقات سمجھاتی ہوں نا, کہ آپ نے ایک نئی جگہ پر جانا ہے
और आप किसी के पास जाते हैं और एक शख्स आपको सिर्फ जबानी बता देता है कि अच्छा जाओ यहाँ से जाओ, वो सेकंड टर्न लेफ्ट लेना, फिर राइट लेना, फिर आपको जबानी अलामतें बता के, आपको टर्निंग्स बता के रास्ता बता देता है। फिर दूसरा शख्स है, आपको जबानी भी बताता है लेकिन आपको उसका नक्शा और खाका भी स्केच कर देता है। और तीसरा शख्स है, वो आपको जबानी भी बताता है फिर आपको स्केच भी करके नक्शा बताता है, और फिर साथ ही कहते हैं अच्छा चलो ये नक्शा हाथ में पकड़ोगे, मैंने तुम्हें समझा दिया है और मैं तुम्हारे आगे गाड़ी लगाता हूँ, मैं चलता जाता हूँ, मेरे पीछे पीछे चलते जाओ। हाँ ऐसा ही है ना, आप किसकी मान के रास्ता अपना अपनाएंगे? ये तीसरा वाला शख्स। अल्लाह सुबहाना ताला ने जन्नत का रास्ता और जहन्नम का रास्ता दिखाने के लिए हमारे साथ यही मामला किया। जन्नत का रास्ता हमें कुरान और वही के जरिए समझाया, फिर उसको एक लिखी हुई किताब के जरिए हम तक थमा दिया और फिर उस किताब की हिफाजत का जिम्मा लिया, और फिर हमें ये कहा कि ये जन्नत का रास्ता है लिखा हुआ, इस रास्ते को पढ़ना है, इसको समझना है, इस पर चलना। लेकिन इसको समझने और इसको इसको अपनाने में अगर कहीं इश्तबाक, कुछ कन्फ्यूजन, कुछ मुश्किल होने लगे तो ये ह्यूमन मॉडल मौजूद है। ये ह्यूमन मॉडल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वर्किंग ह्यूमन मॉडल मौजूद है, इनकी सुन्नत का इत्तबा करोगे तो तुम्हारा रास्ता जन्नत का रास्ता होगा। ये मेरा रहमान रब है जिसने वही दी, कुरान दिया और फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस और सुन्नत को नमूना कुरान बनाकर हमारे लिए हदायत और सरात मुस्तकीम का रास्ता पूरी की पूरी सहूलत और आसानी और तशरी के साथ वजह कर दिया। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या है? नमूना कुरान है। इसीलिए हमें कहा गया लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाही उस्वतुन हसनतुन। और फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरोकार क्या हैं? जो इलामा इकबाल ने कहा था ना, कारी नजर आता है, हकीकत में है कुरान। वो हकीकत में कुरान का बनता है कारी ये कुरान जब अतीउल्लाह व अतीउर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करता है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अतीउल्लाह कहा गया और उम्मत के अफराद को अतीउल्लाह व अतीउर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म नहीं, एक दफा नहीं बारहा दिया गया। तो आपको कहा गया कि जो जो चीजें आप पर नाजिल की गई हैं उसको उसकी अतात करते चले जाए, क्योंकि उसे एक रब के सिवा और कोई खुदा नहीं, और मुनशिकीन के पीछे ना पड़ो। अगर अल्लाह की मशीयत होती तो वो खुद ऐसा बंदोबस्त कर सकता था कि ये लोग शिर्क ना करते। तुमको हमने उन पर पासवान तो मुकर्रर नहीं किया और ना ही तुम उनके हवालादार हो। और ए ईमान लाने वालों, ये लोग अल्लाह के सिवा जिनको पुकारते हैं ना, उनको गालियाँ ना दो। अल्लाह सुबहाना ताला अब यहाँ पर मुसलमानों को मुशरिकीन के मामलात के हवाले से एक और अदब और एक सलीका बड़ी हिकमत से सिखा रहा है कि देखो तुम अल्लाह की मोहब्बत में, तौहीद के सरूर में, अल्लाह की मोहब्बत में और शिर्क की कराहत में कहीं ऐसा काम ना कर लेना कि वो सारी की सारी जातें जिनको ये मुशरिक अल्लाह के अलावा पुकारते हैं कि उनकी शान में अगर गुस्ताखी करके उनको तुमने गाली दी तो वो तुम गाली ना देना। ये क्यों सिखाया जा रहा है? क्योंकि याद रखिएगा, हर शख्स अपनी इज्जत, आपकी मेरी इज्जत कोई करे या कोई ना करे, इसका बहुत बड़ा किरदार और इसका बहुत बड़ा रोल हमारे अपने हाथ में है। लोगों से इज्जत कराने के लिए उनकी इज्जत करना जरूरी है। जो लोगों की इज्जत करता है लोग उसकी इज्जत करते हैं, और जो लोगों की बेइज्जती और जिल्लत करता है लोग फिर उनकी बेइज्जती और जिल्लत का मामला करने लगते हैं। तो अपनी इज्जत करने के लिए इज्जत करना जरूरी है, इज्जत करवाने के लिए इज्जत करना जरूरी है। यही तरीका यहां पर भी सिखाया गया है। और बुनियादी तौर पर यहां से ना हमें इस्लाम और कुरान की तालीमात में एक रिलीजियस टॉलरेंस का तसव्वुर मिलता है। इस्लाम की तालीमात में रिलीजियस टॉलरेंस का तसव्वुर बहुत ज्यादा है। इस्लाम कहीं भी हमें दूसरे रिलीजन्स और दूसरे अध्यान की तरफ जल्दबाजी और उनकी गुस्ताखी और उनके दीन और उनके अध्यान की तालीमात के साथ कोई भी किसी किस्म की गुस्ताखी का तरीका या उनके साथ इनटॉलरेंट बिहेवियर को जो है वो हमें कभी भी इसकी तालीम नहीं दी जाती। इस्लाम बहुत ज्यादा रिलीजियस टॉलरेंस की तालीम जो है वो सिखाता है, और ये रिलीजियस टॉलरेंस का एक तरीका सिखाया जा रहा है कि मुशरिकीन जिन जिन जातों की इबादत करते हैं, बुतों की, चांद की, सूरज की, देवी देवता वगैरह जो उन्होंने बना रखे हैं, तुम उनको गाली ना दो, उनकी गुस्ताखी ना करो, उनको आर ना दिलाओ। क्यों? क्योंकि जाहिर है तुम उनकी सैंक्टिटी, उनकी वो चीजें जिनको वो सैंक्टिटी देते हैं, जिनको वो मुकद्दस समझते हैं, अगर तुम उनके शान में गुस्ताखी दोगे तो वो क्या करेंगे? वो भी अपनी हॉस्टिलिटी में, वो भी अपनी खफकी में, वो भी अपनी नाराजगी में, अपनी दुश्मनी में, अदावत में, कहीं ऐसा ना हो कि नाराजगी की हालत में आके नाउज़ुबिल्ला सुम्मा नाउज़ुबिल्ला वो तुम्हारे इलाह की गुस्ताखी कर ले।
तो वही तरीका है, इज्जत करना चाहते हो तो इज्जत देना सीखो, उनके उनके बुतों के साथ टॉलरेंस का तरीका, ताकि वो भी हमारी अध्ययन के खिलाफ बात और इसकी जबान तराजी का तरीका इख्तियार ना करें, जहालत की हालत में बढ़कर कहीं वो नाउज़ुबिल्लाह अल्लाह को गालियां ना देने लगे। हमने तो इसी तरह हर ग्रोह के लिए उसके अमल को खुशनुमा बना दिया है, फिर उन्हें उनके रब की तरफ ही पलट कर आना है, उस वक्त वो उन्हें बता देगा वो क्या करते रहे हैं। ये लोग कड़ी कड़ी कस्में खा कर कहते हैं कि अगर कोई निशानी हमारे पास आ जाए तो हम इस पर ईमान ले आएंगे। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कहो निशानियाँ तो अल्लाह के पास हैं, तुम्हें कैसे समझाया जाए कि अगर निशानियाँ आ भी जाएंगी तो ये लोग ईमान लाने वाले नहीं हैं। हम उसी तरह उनके दिलों और उनकी निगाहों को फेर रहे हैं जिस तरह ये पहली मर्तबा उस पर ईमान नहीं लाए। हम उन्हें उनकी सरकशी ही में भटकने के लिए छोड़ देते हैं। अगर हम फरिश्ते भी उन पर नाजिल कर देते और मुर्दे भी उनसे बातें करने लगते और दुनिया भर की चीज़ों को भी हम उनकी आंखों के सामने जमा कर देते, तब भी ये ईमान लाने वाले नाते इल्ला ये कि अल्लाह की मशीयत होती कि वो ईमान लाएं। मगर अक्सर लोग नादानी की बातें करते हैं। हमने तो इसी तरह हमेशा इंसानों और शैतान जिन्हों को हर नबी का दुश्मन बनाया है, जो एक दूसरे पर खुश आइंद बातें, कौन सी बातें, ज़ुहरफल कौलिल गरूर, मुल्लम्मा की भी धोखे देने की बातें उनके ऊपर फरेब के तौर पर अलता करते रहते हैं। अगर तुम्हारे रब की मर्जी और मशीयत ये होती कि वो ऐसा ना करें तो वो कभी भी ना करते, बस तुम उन्हें उनके हाल पर छोड़ दो, अपनी इफ्तरा बर्दाजियां करते रहें। ये सब कुछ हम उन्हें इसीलिए करने दे रहे हैं कि जो लोग आखिरत पर ईमान ही नहीं रखते उनके दिल उस खुशनुमा धोखे की तरफ माइल हो जाएं और वो उससे राजी हो जाएं और उन बुराइयों का इक्तिसाब करें जिनका इक्तिसाब वो करना चाहते हैं। अल्लाह सुब्हान व तआला बता रहे कि हमने उनको ढील और छूट दी है, एंड आई एम लेटिंग देम डू व्हाट दे आर वांटिंग टू डू, तो ठीक है बस करते रहे। फिर जब हाल ये है तो क्या मैं अल्लाह के सिवा कोई और फैसला करने वाला तलाश कर लूँ? अल्लाह के लिए कुरान में सिफ्त आती है ना कि अल्लाह क्या है, अल्लाह बेहतरीन फैसला करने वाला है। तो यहाँ पर अल्लाह की पहचान करवाने के बाद बताया जा रहा है कि अपनी ज़िंदगी के इबादात के, खाने के, पीने के, लिबास के, खुशी के, गमी के, ज़िंदगी गुजारने के जो फैसले हैं उन फैसलों पर मैं अल्लाह के अलावा किसी और को अपना फैसला करने वाला बना लूँ? हालांकि उसने तो पूरी तफसील के साथ तुम्हारी तरफ ये किताब नाजिल कर दी है, और जिन लोगों को हमने तुमसे पहले किताब दी थी वो जानते हैं कि ये किताब तुम्हारे रब ही की तरफ से हक के साथ नाजिल हुई है, लिहाजा तुम क्या करो, तुम शक करने वालों में शामिल ना हो जाओ। अल्लाह ने हर कार्य कुरान को अपनी पहचान कराने के बाद अपनी किताब की पहचान करवा दी है कि तुम क्या करो, उस अल्लाह वाहिद के वाहिद कलाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी के फैसले करो, और तुम फैसले करने के लिए क्या करो, इन किताब के अहकामात को पढ़ोगे तो अपनी ज़िंदगी के फैसले करने के लिए इन अहकामात में किसी किस्म के शक और शुबे का शिकार ना हो जाओ। ताल्लुक बिल कुरान में एक चीज़ जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है निकालनी, वो कौन सी चीज़ है, शक। और ये वो शक की है जो ना अल्लाह सुब्हान व तआला ने बिल्कुल शुरू में सूरह बकरा में निकाला था, दालिकल किताब, ये ले लो किताब, तुम हदायत मांग रहे थे ना, कौन सा रास्ता दे हमें, हमें सिरात लजीना अनअमत अलैहिम दिखा दे। तो अल्लाह सुब्हान व तआला ने जब उसे बंदे ने जब सिरात मुस्तकीम मांगा तो अल्लाह ने सूरह बकरा में क्या कहा था, ये किताब ले लो और इस किताब पर क्या करो, इस पर शक ना करो, और जब शक नहीं करोगे तो ये तुम्हारे लिए हदायत बन जाएगी। तो ये शक ना करने का जो मुतालबा है वो तो अल्लाह ने बिल्कुल राइट एट द डे वन स्टार्टिंग आयात में हमें दे दिया था, इसे हदायत चाहते हो तो अपने ताल्लुक में शक ना करना। दोहरा लीजिए, मुश्रिकीन मक्का कैसे शक करते थे, वो तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत पर शक करते थे, फिर वो ये शक करते थे कि ये कलाम आपकी तरफ से नहीं है, मुख्तलिफ एतराज़ात थे कि ये आप नाउज़ुबिल्लाह घड़ के लाते हैं, मुख्तलिफ एतराज़ात थे कि आप यहूद और नसारा के जो गुलाम हैं उनसे सीख कर आप लाते हैं और नाउज़ुबिल्लाह इसको रातों को घड़ के अपनी वही बनाकर पेश कर देते हैं, उनके तो इस किस्म के शकूक व शुबहात थे। वह नबूवत और वही और किताब अल्लाह के बरहक और सच्चे होने में शक करते थे, लेकिन हर दौर में किताब पर शक है। आज के दौर में शक कैसा है जिसको निकालना जरूरी है? आज के दौर में शक की एक शक्ल यह है कि यह किताब शायद आज के दौर के लिए नहीं है, ये अहकामात आज के दौर के लिए नहीं है। इंसान तरक्की करके मरीख और जोहरा पर और चांद पर पहुंच गया और इंसान ने कहां कहां तरक्की कर ली, तो ये अहकामात आज के दौर के लिए नहीं, उस मक्की दौर के लिए। इन अहकामात को आज की रोशनी में बदलना, इनलाइटेंड इस्लाम बनाना, मॉडरेट इस्लाम बनाना ज़रूरी है। ये शकूक व शुबहात हैं जो कुछ एलिटिश किस्म के और पढ़े लिखे लोगों के दिलों में शैतान डालता रहता है। फिर आज एक और शक है,
بلکہ یقین ہے کچھ قرآن پڑھنے والوں کے دلوں میں بھی شیطان یقین ڈال دیتا ہے کہ اس قرآن کے احکامات کو اگر پڑھ کے اس کے مطابق عمل کرو گے تو کیا ہوگا؟ کچھ لوگوں کو یقین ہے کہ اس کے مطابق عمل کریں گے تو نقصان ہو جائے گا, کوئی فائدے ہاتھ سے چلے جائیں گے, کوئی نقصانات اٹھانے پڑ جائیں گے. تو اللہ نے آج پھر مطالبہ کر دیا کہ اپنے دلوں سے شکوک و شبہات نکال دو, اس قرآن کے احکامات, اللہ کی تعلیمات کے احکامات کے مطابق اپنی زندگی کے فیصلے کرو گے, اپنی خوشیاں, غمیاں, شادی, بیاہ, لباس, کاروبار, کھانے پینے, ان تمام زندگی کے مراحل کے فیصلے کرو گے, اس کے مطابق عمل کرو گے تو تمہیں کوئی نقصان نہیں ہوگا, تمہارے ہاتھوں سے کوئی فائدہ نہیں جائے گا. یہ شک ہے جو آج ہر قرآن کے طالب علم کو اپنے دل سے نکال لیں. لہٰذا تم شک کرنے والوں میں سے شامل نہ ہو جاؤ. تمہارے رب کی بات سچائی اور انصاف کے اعتبار سے کامل ہے, کوئی اس کے فرامین کو بدلی کرنے والا نہیں, اور وہ سب کچھ سنتا اور جانتا ہے. اب جب یہ بات آتی ہے تو نہ کرتے ہوئے قرآن پڑھنے والوں کے دل میں جب قرآن کے احکامات پڑھتے ہیں تو شیطان یہ بات ڈالتا ہے, ہاں قرآن کے احکامات تو یہ ہیں لیکن ہمارے معاشرے میں تو آج کل میجورٹی ایسی نہیں کرتی, ہمارے معاشرے میں تو میجورٹی فوٹو شوٹس کروا رہی ہے, ہمارے معاشرے میں تو سبھی کے سبھی لوگ جو ہیں وہ مہنگے مہنگے برائڈلز اور مہنگے مہنگے ڈیزائنر جوڑے بنا رہے ہیں, ہمارے معاشرے میں تو جہیز ہمیشہ ہی دیا جاتا ہے, اکثریت براتیں لاتی ہے. تو یہ شیطان نہ دلوں میں وسوسے ڈال دیتا ہے کہ نہیں تم فیصلہ اس کے مطابق اپنی زندگی کا کرو گے, لیکن معاشرے میں تو اکثریت یہ نہیں کر رہی. ابھی شیطان وہ جو عام محاورے جو ہری معاشرے میں اپنے علاقوں کے مطابق ہیں, کہیں وہ کہتے ہیں میجورٹیز اتھارٹی, ہے نا یہ محاورہ میجورٹیز اتھارٹی, وہ ڈیموکریسی والا طریقہ ہے. قرآن کے احکامات میں میجورٹیز اتھارٹی کا رول نہیں چلتا. پھر کہیں وہ شیطان وہ یاد کرا دیتا ہے زبان خلق کو نقارہ خدا سمجھو, کہ اگر اکثریت لوگوں کی اکثریت ایک بات کہنے لگی ہے تو اس کو پھر سمجھو کہ شاید یہ اللہ ہی کی بات ہے, اللہ بھی اسی کو پسند کرتا ہے. پھر یہاں وہ کہتے ہیں چلو تم ادھر کو, ہوا ہو جدھر کی, ان روم ڈو ایز رومنز ڈو, نا اس میں سے کوئی پیمانہ قرآن و حدیث کے اتباع کے مطابق پورا نہیں اترتا. اللہ نے فرما دیا اگر تم اکثریت کی پیروی کرو گے, اگر اپنے معاشرے میں میجورٹی کی پیروی کرنے لگو گے جو زمین پر چلتے بستے ہیں, تو وہ تمہیں اللہ کے راستے سے بھٹکا دیں گے. کیوں وہ کیوں بھٹکا دیں گے؟ کیونکہ میجورٹی کیا کر رہی ہے, وہ تو محض گمان پر چل رہی ہے, ان کے پاس تو کوئی ٹھوس علم نہیں ہے, نہ ان کے پاس علم ہے, انہوں نے تو صرف کلمہ پڑھا ہے اور ایمان کا رنگ چڑھانا چاہتے ہیں, نہ ان کے پاس کلمے کے بعد علم آیا, نہ یفقہون ہوا, نہ یعلمون ہوا, ان کا ایمان وہ تو تکوں پر, ٹلوں پر, وہ کیا کر رہے ہیں, وہ یخرسون کر رہے ہیں, وہ گمان کے اوپر کام کر رہے ہیں, وہ منتے مرادیں چڑھاتے ہیں تو گمان پر چڑھاتے ہیں, وہ اپنے چالیسویں کرتے ہیں, اپنے جمعراتیں کرتے ہیں, اپنی برسیاں کرتے ہیں, ان کے پاس کوئی لاجک نہیں ہے, ان کے پاس کوئی پروف نہیں ہے, ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے, وہ محض اپنے آبا و اجداد کو کرتے چلے دیکھتے چلے آ رہے ہیں, تو بس اسی کے پیچھے وہ پیروی کرتے, وہ تکے چلاتے ہیں, وہ تیر تکے چلاتے ہیں اور وہ گمان کی پیروی کرتے ہیں. تو اپنے ارد گرد اگر میجورٹی ایک کام کر رہی ہے تو میجورٹی کو پیمانہ مت بنانا. ہر قرآن کے طالب علم کو بہت خوبصورت اصول بتایا گیا ہے کہ دیکھو رب واحد کے اس واحد کرام قرآن کو اپنا رہبر بنا لو, اپنا گائیڈ بنا لو, اسی کے احکامات کے مطابق اپنی زندگی کے فیصلے کرو, اس کے فیصلے کرنے میں کسی قسم کا شک اور تردد کا شکار نہ ہونا, اس کے مطابق فیصلے کرو گے کوئی نقصان نہیں آئے گا, کوئی فائدہ ہاتھ سے نہیں جائے گا, اور اس کو بدلنے کی نہ کسی کو ضرورت ہے اور نہ کسی کو اجازت ہے. بغیر شک اور شبے کے اس کے اسی رنگ کے مطابق اس کے احکامات پر فیصلے کرتے جاؤ. لیکن اگر تمہارے ارد گرد, تمہارے معاشرے میں, تمہاری برادری میں, تمہاری ماحول میں میجورٹی اس کے مطابق فیصلے نہیں کر رہی تو بھی میجورٹی کی رو میں نہ بہ جانا. یاد رکھیے گا باطل کی کثرت اس کو حق نہیں بنا دیا کرتی, گناہ کی کثرت اس کو نیکی نہیں بنا دیتی, حرام کی کثرت اس کو حلال نہیں بنا دیا کرتی. اگر معاشرے میں آج اکثریت بے حیائی کا لباس پہنے ہے تو وہ لباس و تقوی رب پسند لباس نہیں بن جاتا. آج سکولوں میں جائیں, کالجز میں جائیں, یونیورسٹیز میں جائیں, میں پہن رہی ہے
कोई कैप्रीज पहने हुए है, कोई टाइट्स पहने हुए है, कोई जीने पहने हुए है, कोई टॉप शॉर्ट्स पहने हुए है, वो सब कुछ पहने, मेजोरिटी वही पहनती है, मेजोरिटी वही ओढ़ती है, मेजोरिटी जुल्फे खोले हुए है, मेजोरिटी जो है वो दुपट्टों को गले के पटके बनाए हुए, लेकिन मेजोरिटी की वजह से वो लिबास रब पसंद लिबास नहीं बन जाता, वो लिबास बातिल लिबास, वो हक लिबास नहीं बन जाता। एक पूरे इतने बड़े महफिल के अंदर अगर एक रब पसंद लिबास पहनने वाली भी है और सारी नापसंद लिबास पहनने वाली है, तो हक लिबास वही रहेगा जो हक है। कसरत की पहनने की वजह से वो लिबास रब पसंदीदा लिबास नहीं बन जाएगा। अगर माशरे में मेजॉरिटी आज सूद खाती है, तो मेजॉरिटी अगर सूद खा रही है, तो मेजॉरिटी के सूद खाने की वजह से सूद हलाल नहीं हो जाएगा, सूद हराम ही रहेगा। अगर बैंकिंग सिस्टम्स आज फ्लरिश करते हैं और हर बंदा आज बैंकों के जरिए लोन्स ले रहा है और सब कुछ कर रहा है, तो कसरत की वजह से वो सूद की हुरमत खत्म नहीं हो जाएगी, उसकी हुरमत वैसी ही रहेगी। अगर आज के माशरे में सभी लोग रिश्वतें खा रहे हैं, आज बड़े चंदा चंदा आटे में नमक के बराबर रह गए, वो लोग जो रिस्क हलाल का तरीका इख्तियार करते हैं, वो आटे में नमक के बराबर लोग अगर रिस्क हलाल खाने वाले थोड़े भी हैं, तो रिस्क हलाल ही रहेगा। कसरत से रिश्वत माशरे में लॉन्च हो जाने और राइज हो जाने के बावजूद रिश्वत हलाल नहीं होगी। रिश्वत लेने वाला, रिश्वत देने वाला जहन्नमी ही रहेगा, चाहे पूरे का पूरा माशरा रिश्वत खाने लगे, पूरे का पूरा माशरा झूठ करने लगे, पूरे के पूरे माशरे के अंदर बिद्दतें राज से खो जाएं, पूरे के पूरे माशरे के अंदर अगर शिर्क राज से खो जाए, तो भी हराम हराम ही रहेगा, हलाल हलाल ही रहेगा, चाहे कितने थोड़े लोग हलाल पर जमने वाले। अल्लाह हमें अपने पैमाने कसरत और मेजॉरिटी की तकलीद की बुनियाद पर नहीं, कुरान और हदीस की तकलीद और अतात के मुताबिक पैमाने रफा करने की तौफीक अता फरमा दे। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु अलैक। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين।